چیزیں فرائض ہیں، کچھ واجبات ہیں، کچھ سنت ہیں، اس کو دیکھنا پڑے گا، ادھر باندھنا کدھر باندھنا یہ ٹھیک ہے، سنت اس نے ادھر باندھ دیا ہو جائے گی، کدھر باندھ دیا ہو جائے گی، نہیں بھی باندھا ہو جائے گا، کبھی ایک پاؤں پہ کھڑا ہونا، کبھی دوسرے پاؤں پہ کھڑا ہونا ٹھیک ہوگا، لیکن فرض ہو جاتا ہے، اور اتحیات میں کیسے نہیں کرتے، اتحیات میں سلام ادھر نہیں، اپنی دنیا میں یہ ایسے میں نے اللہ کے فضل سے پیدائش سے لے کر وفات تک بولو بھائی آج وہ سارے مسئلے میں نے